मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये हमारा प्रोग्राम आज की गपशप। इससे पहले हम इसका पार्ट 1 कर चुके हैं, जिसमें हमारा उन्वान था मुस्लिम लीग नून रावलपिंडी की तंजीम साजी और वर्कर्स के तहफ़्फ़ुज़ात। इसी हवाले से आज हमारा उस प्रोग्राम का पार्ट 2 है, जिसमें हम रावलपिंडी के अहदेदारान से उसका जवाब लेंगे कि वर्कर्स के तहफ़्फ़ुज़ात आप किस तरीके से दूर करेंगे। तो उस हवाले से हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मेहमान चौधरी ज़फ़र इकबाल साहब, जो कि PP 14 के सीनियर नायब सदर हैं रावलपिंडी कैंट से। तो आज हम उनसे इसका जवाब लेंगे। तो चलें प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब आप से बात करते हैं। जी चौधरी साहब, आप माशाल्लाह सीनियर नायब सदर हैं PP 14 के। तो ये एक वर्कर कन्वेंशन हुआ है, मतलब हुआ है, मरियम नवाज साहब आई हैं और उन्होंने भरपूर तरीके से शिरकत की और खिताब भी किया। तो इस हवाले से वर्कर के जो रावलपिंडी तंजीम साजी के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात हुए दिखने में आए, तो इस हवाले से आपका क्या कहना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब और अदनान साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और आज जो है ना PMLN रावलपिंडी कैंट के छोटा सा मैं अहदेदार हूँ, लेकिन मेरी जमात में मेरी तंजीम ने मुझ पर ख़ुसूसी शफ़क़त की और मुझे जनाब सीनियर नायब सदर रावलपिंडी कैंट का ओहदा दिया। सबसे पहले तो मैं जनाब अपने मोहतरम डिवीज़नल सदर मलक इजहार साहब का और अपने उम्मीदवार MPA चौधरी उसामा साहब का और अपनी सीनियर कैडर का मलक इमरान साहब का, जो कि हमारे उम्मीदवार थे मेंबर कंट्रोलमेंट बोर्ड है रावलपिंडी कैंट से PMLN के, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और आप भी माशाल्लाह PMLN के अहदेदार हैं, आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे चुना और PMLN के जो वर्कर्स के हवाले से आप इंटरव्यू करने आ गए। तो वेलकम कहता हूँ मैं आपको। इस हवाले से है कि डॉक्टर साहब, मैं 1997 से PMLN का छोटा अहदेदार हूँ, अदना सा कारकुन था, वर्कर था, लेकिन मैं नवाज शरीफ को जो है ना उसका वो मैं उसको मैं चाहता हूँ, उससे मैं प्यार करता हूँ, मोहब्बत करता हूँ। तो उसकी पॉलिसियों से मेरा इत्तफाक और मैं कहता हूँ कि जो बनता और इंशाअल्लाह ताला ये इसको कोई बंदा मिटा नहीं सकता। डॉक्टर साहब, हम PMLN को और नवाज शरीफ को ऐसे चाहते हैं जैसे वो हमारे लिए जो है ना रूहानियत का दर्जा है। तो हमें बाकी ये वर्कर कन्वेंशन के हवाले से ये है कि डिवीज़नल सदर मलक इजहार अहमद साहब की दिन रात कोशिश है, अगर आज भी मलक इजहार अहमद इन हालात में भी हमारे इलाके में आता है और PP 14 में आता है, NA 61 में आता है, उसका भाई आता है, वो आता है, चौधरी उसामा साहब आता है, कोई बंदा भी एनी पर्सन भी अगर कोई छोटे से छोटा कारकुन भी इंशाल्लाह टिकट लेके आता है, तो ये वैब NA 61 है जिसमें से PMLN का कैंडिडेट तारीख से डॉक्टर साहब 2002 में भी हमने विन किया, 2007 में भी हमने विन किया और 2013 में भी विन किया और 2018 में भी विन कर गए थे, क्योंकि वो हमारा मसला ये था कि 2018 में हमारे साथ जो कुछ हुआ आपको पता है, आपसे तो आपसे कोई अगर उनके कोई तहफ़्फ़ुज़ात है तो उसको ऊपर नहीं करना चाहिए। ताकि हमारे डिवीज़नल सदर बैठे हैं, उसामा साहब हैं और लोग हैं, सीनियर बैठे हैं, रशीद खान साहब हैं, चौधरी तैयब साहब हैं और लोग हैं सीनियर, उनसे डिस्कशन करें और उनकी जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर किए जाएंगे। बाकी अगर किसी को कोई ओहदे की जरूरत है तो वो भी अपनी डिमांड कर सकता है, उसको ओहदा भी दिया जाएगा, लेकिन ओहदा ऐसे नहीं दिया जाता कि ओहदा दे दिया जाए और वो घर से है। ओहदा काम मांगता है, PMLN के लिए काम करना चाहिए, दिन पर रात काम करना चाहिए, काम होना चाहिए, जो कि काम जो बंदा ना करे उसकी आदत भी देख रही होती है, कारकुन वर्कर वोटर भी देख रहा है इस बंदे की क्या है, इसमें कितनी कंट्रीब्यूशन है, वो क्या कर रहा है जमात के लिए, लोगों के लिए, अवाम के लिए। तो ऐसा तो नहीं होता ना कि जमात चलती रहती। नहीं, असल में जो आपने बात फ्रीडम कर दी, इसमें कोई शक नहीं कि मुफ्ती लेवल की मुल्क में बेहतरी लाए हैं ना, इमरान खान को लाया गया और इंटरव्यू तजुर्बा किया, उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ मुल्क का। लेकिन अभी भी महंगाई की वजह से लोग बेचारे बड़ी पिछे हुए हैं और बहुत ज़्यादा महंगाई है
اور لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں. یقین کریں ہم لوگوں میں جاتے ہیں اور آپ تو پارٹی کا بیان کر رہے ہیں نا, لیکن لوگوں میں عوام میں جائیں نا تو لوگ یقین کریں کہ 2 وقت کی روٹی 1 وقت کی روٹی بھی نہیں کھا سکتے. تو ان حالات میں اگر یہ ورکر جو ہیں اس میں نظریاتی لوگ ہیں ایسے, ہم نے پیچھے انٹرویو بھی کیے ہیں, انہوں نے کہا بھی ہے, ہم نے اس طرح پرانے ہیں جو کر رہے تھے, کہتے ہیں ان کو بالکل ریور کرتے ہیں کہ ہے لوگ لا کے جو ابھی جون جولائی اگست میں آئیں ان کو آگے عہدے دے دینا اور پچھلے پرانے ورکر کو ضرور کر دینا. تو یہ بھی تو ایک ڈاکٹر صاحب آپ بالکل بتا سکھا رہے ہیں, آپ کی بات کی بات یہ دیکھیں جو نظریاتی کارکن ہے نا اس کو عہدے کی کوئی عہدہ اس کے لیے کوئی معنی نہیں رہتا. نظریاتی کارکن کو عہدے کی کیا جن کو نوٹیفکیشن. اچھا چوہدری صاحب, ابھی ہم آپ سے آخری سوال کریں گے کہ راولپنڈی کی جو قیادت ہے وہ جو نئی تنظیم سازی ہوئی ہے اس تنظیم کی بہتری کے لیے کیا اقدامات کر رہی ہے, کس طرح سے بہتری لائے گی جو راولپنڈی کی تنظیم ہے اس میں؟ دیکھیں یہ تنظیم عدنان صاحب تنظیم سازی تو ہوتی ہے, ہاف تنظیم سازی ہوئی ہے. ابھی کافی سارے عہدیدار باقی ہیں جن کو نوٹیفیکیشن دینے ہیں. ملک صاحب نے بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا تھا کہ یہ میں اس سے فارغ ہو جاؤں کنونشن سے, تو اس کے بعد انشاءاللہ ان سب کے نوٹیفیکیشن جو ہے نا ہم دیں گے. اسی طرح کا ایک امپلیمنٹ کریں گے جیسے پہلے ہوا ہے, تو انشاءاللہ ان کو نوٹیفیکیشن دیں گے. دیکھیے بہتری کے لیے آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہی ہوتا ہے کہ سینئر نیب صدر کی کیا ڈیوٹی ہے, پی ایم ایل این کے لیے اس کی وہ کیا کر رہے ہیں. بات تو بڑی کلیئر ہونی چاہیے نا کہ اگر انہوں نے مجھے سینئر نیب صدر بنایا ہے اور میں جیسے آپ نے یہ کہا ہے کہ نیا نوٹیفکیشن ملک عمران صاحب نے بڑا واضح طور پہ یہ کہا ہے کہ ابھی جو کارکن اور اچھے ورکر کارکن ہیں ان کو تلاش کر کے ینگ کارکن اور ورکر جو پی ایم ایل این کا سرمایہ ہو آنے والے وقتوں میں. دیکھیں جی اب بات ہی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ جی جیسے ڈاکٹر صاحب میں نے اکثر دیکھا ڈاکٹر صاحب کو کہ یہ انکر پرسن بھی ہے, ان کا ایک یوٹیوب کا چینل بھی ہے اور بھی یہ ٹی وی اور اخبارات بھی ہیں ان میں بھی کام کرتے رہتے ہیں. تو پی ایم ایل این کا بھی یہ سرمایہ ہے, پی ایم ایل این کے ساتھ ان کی وابستگی ہے. انکر تو یہ ضرور ہے لیکن یہ اب وہ کہتے ہیں نا کہ جی میرٹ پہ کر رہے ہیں سارا, تو ساری جماعتوں کو میرٹ پہ لیتے ہیں. جب میڈیا کی طرف تو جب جماعت میں ہوتے ہیں تو پھر یہ پی ایم ایل این کو پروموٹ کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. اب بات یہ ہے کہ پی ایم ایل این کا سینئر نیب صدر کا کیا کام ہے. جی سینئر نیب صدر کا کام یہ ہے کہ جو ہماری پی پی ہے اور خاص کر کے ایم ایل اے کا ہے اپنے ایم ایل اے اور ایم پی ایس کے لیے ووٹس کو بڑھانا, دن رات محنت کرنا, اپنی جو ترجیحات ہیں ان کو یہ سیٹلڈ کرے, نہ کہ عہدہ لے کے اور مفاد پرست اور شیلفش ہو جائے اور جماعت کے لیے کچھ نہ کرے اور ہر وقت تنقید برائے تنقید برائے فلاح یہ ہونی چاہیے. فلاحی تنقید آپ کریں کہ بہتری کی طرف جو تنقید ہے وہ ایسی تنقید ہو جو بہتری کی طرف ہے. ابھی اس پہ اس دفعہ جو زیادہ سوالات ہو رہے ہیں تنظیم سازی کے حوالے سے نئے لوگوں سے ہو رہے ہیں کہ جی نئے لوگ آئے ہیں جماعت میں, جیسے ہمیں تو 23 سال ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے جی. اب جو زیادہ سوال ہوتا ہے میرے پہ بھی کئی لوگوں نے, آپ کے علاوہ بھی میرے اوپر سوال لوگوں نے کیا کہ جی ہمارے جو یہ پچھلے الیکشن ہوئے ہیں کنٹونمنٹ بورڈ کے, تو اس میں ہم نے ایک یہ جو وارڈ 5 ہے اس کو سلیکٹ کیا. ہم نے دیکھا کہ ہم کیا کریں, پی ایم ایل این کے پاس کوئی موضوع امیدوار نہیں تھا کہ جو لایا جائے. مجھے بھی آفر کی گئی کہ چوہدری صاحب آپ الیکشن لڑیں. میں نے کہا جی نہیں میں نہیں لڑ سکا. کیوں نہیں لڑتا الیکشن؟ اس لیے کہ میں جب خود الیکشن لڑ رہا ہوں گا تو پھر کارکن ورکر کو موبلائز کرنا بھی مشکل ہوتا ہے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سیلفش ہو گیا, یہ تو خود آ گیا. ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بھی بندہ ہے ہم اس کی بھرپور سپورٹ کریں ووٹ سے اور جانی مالی بھی, اور اپنے لوگوں کو قید کریں کہ یہ بندہ. اب دیکھیں ہم نے ملک عمران کو چوز کیا گیا, قیادت کے سامنے پیش کیا گیا, قیادت نے اسے پرکھا دیکھا, اس کو سلیکٹ کیا. جتنی ہماری کوشش تھی کہ اس کو نیا آدمی ہے اس کو لایا جائے کسی اور جماعت. لیکن میں ایک بات آپ کو بڑا واضح طور پر ڈاکٹر صاحب آج بتا رہا ہوں اور یہ حقیقت بات ہے, آپ اس کو یہ بھی یہ شاید آپ کریں گے. آپ بات یہ ہے کہ دیکھیں جی یہاں ایک سرمایہ دار ہے جو 5 جگہ کا ممبر کنٹرول بورڈ ہے, اور وہ جب اس کے جو عہد و پیمان ہوتے ہیں نا وارڈ کی حالت آپ دیکھ لیں.
वार्ड की हालत यहाँ से शुरू होती है, गाजियाबाद देखें, कमालाबाद, गरोटी, आगे अहमदाबाद देखें, कैद कॉलोनी तक, बकरा मंडी। अब वार्ड का और हिस्सा भी फैल गया है। अभी इस दफ़ा और वार्ड भी फैला है, और जान कॉलोनी से लेके बाबा गोर कब्रिस्तान तक वाला हिस्सा जो बकरा मंडी की दूसरी तरफ है वो भी आ गया। ठीक है जी, रावल टाउन से ऊपर सारा चला गया, जिसके डॉक्टर साहब की मेरे ख्याल पर पहले रह की आप है। बात यह है कि ये सरमायादार के सामने किसी बंदे मजबूत को सरमायादार को खड़ा किया जा सकता है। तो जो मलक इमरान है वो PMLN की एक अच्छी चॉइस थी, हमारी नज़र में वो एक अच्छी चॉइस थी। हमने मुकाबला पहले जो 5 इलेक्शन मोहतरम हाजी जफर साहब ने जीते हैं, उसने एक तरफा जीते हैं वार्ड 5 का। वार्ड 5 में हम हमेशा PMLN, एक दफ़ा उसको PMLN ने टिकट दिया, हम उसके साथ थे। इस दफ़ा PMLN ने सिलेक्ट किया मलक इमरान को, जिसके भी कहने पे आया। हमने एक अच्छा कैंडिडेट तलाश किया और वो PMLN के लिए अच्छा साबित हो रहा है। दिन पर रात PMLN के लिए काम कर रहा है, मेहनत कर रहा है, यंग है, और इंशाअल्लाह ताला वो काम करेगा। और नेक्स्ट इलेक्शन जब भी मेंबर कंट्रोल बोर्ड का होगा, मैं आपको ये बड़ा वाज़ेह अल्फाज में बता रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ताला PMLN का टिकट इसे देंगे या मिलेगा, ये तो उस वक्त की बात है नहीं। अगर इसे PMLN ने दोबारा टिकट दिया तो ये हाजी जफर को शिकस्त देगा। इस सरमायादार से मुकाबला कर सकता है वो। चोई साहब, ये चलें, इसमें अब थोड़ा सा कट करेंगे आपकी बात को माजरत के साथ। बाकी चले, आपने जवाब दे दिया कि इंशाल्लाह अभी बेहतरी के लिए मलिक इब्रार साहब ने कहा है कि इकदाम करेंगे। ये तो जो पहले नोटिफिकेशन हो चुके हैं इनमें मज़ीद इजाफा किया जाएगा। तो इसमें यह है कि हमने पहले जो इंटरव्यू किया है उसमें सजाद खान साहब भी शामिल थे, चौधरी मामून थे NA61 से, इसी तरह खलील अली पुराने वर्कर हैं, कुछ अर्सा जमात से अलग भी रहे हैं लेकिन अभी दोबारा जमात में ही हैं। लेकिन इनके जो तफुज़ात हैं और इसके अलावा भी काफ़ी सारे लोगों के तफुज़ात हैं कि एक तो इन्वेस्टर्स को नवाजा जा रहा है उधर से, दूसरा ये है कि अपने ही लोगों को, जिस तरह से हनीफ बादशाह आपके बेटे को वर्कर्स कन्वेंशन जो हुआ उसके बाद जो मीटिंग हुई शादी हाल में, वहाँ पे वर्कर्स को उससे लाइलम रख के अपने ही जो लीडरान के बेटे थे उनको आगे रख के उन्हीं को जो उनसे प्रमोट करने की कोशिश की गई और उन्हीं को मुतारफ़ कराने की कोशिश की गई। तो क्या ये एक अच्छी रवायत है? बिल्कुल नहीं, मैं इसके बिल्कुल मुखालिफ हूँ। एज ए कारकुन और वर्कर जमातें इसलिए ख़त्म हो जाती हैं, जमातें जो है इसलिए ख़त्म हो जाती हैं जो जमात वर्कर को प्रमोट नहीं करती, वर्कर का ख्याल नहीं रखती। वर्कर को क्या चाहिए? इज़्ज़त और ऑनर। अगर वो ना मिलेगी तो वो वर्कर डिसहार्ट होगा और फिर जो है ना वो जमातों में बड़ा इम्पैक्ट करता है और जमातें ख़त्म हो जाती हैं। अगर वर्कर ना हो तो जमात किधर से आ गई? ये जितने हमारे MNAs MPs हैं ये वर्कर्स के बलबूते पे आते हैं और वर्कर्स अगर ना हो और कारकुन ना हो तो फिर ये तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये हुआ है इस दफ़ा, ये जो हुआ है, इन्होंने जो सीनियर क़यादत थी वो मिली और सीनियर क़यादत के बाद जो उम्मीदवार थे नेक्स्ट और जो पहले उम्मीदवार थे MP और MLAs को उनको मिलाया गया। कुछ अपने लोगों को उन्होंने मिलवाया, सामने किया, इंट्रोडक्शन वगैरह कराई। जो नज़रियाती कारकुन और वर्कर थे वो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू शायद जी मैं ये गलत कह रहा हूँ, सिक्योरिटी पॉइंट व्यू था या उनको समझ नहीं आई या इनकी जो आपस की चपकलश थोड़ी बहुत है, हर जमात में है, पीपल्स पार्टी में है, तहरीक इंसाफ में है, PMLN में भी होगी, सिटी और नागकंड के भी थोड़े बहुत तफाज़ात होंगे आपस में। ये तो एक हाई लेवल की इशू है और इसको इंशाल्लाह ताला आप जो हमारी चीफ ऑर्गेनाइज़र आई हैं मरियम नवाज साहब, ये इंशाल्लाह इसीलिए उनको बनाया गया मियाँ नवाज शरीफ ने कि जितने कारकुनों के सीनियर क़यादत के सब के तफाज़ात हैं इनको दूर किया गया। ये जो बात आपकी है ये इंशाल्लाह ताला उन तक पहुँच चुकी है। मलक इब्रार साहब ने ये बात उन तक पहुँचा दी है कि काफ़ी लोग कैंट के लोग खासकर मेंबर कंट्रोल बोर्ड भी को नहीं मिलवाया गया, तो इसलिए ये एक उनका स्टेज पे जब कन्वेंशन हुआ स्टेज पे उनकी जगह भी नहीं थी, तो इसलिए उनको इंशाल्लाह ताला एज ए कारकुन वर्कर उन्होंने सब ने काम किया। जमात पे मुश्किल वक्त है, मुश्किल वक्त में हम लोग अगर जमात के साथ नहीं देंगे तो कब देंगे? नज़रियाती कारकुन का वक्त यह है कि जमात पे जब मुश्किल टाइम आए ना उस वक्त आप जमात के साथ। तो हम तो मुशर्रफ दौर से लेके जी आज दिन तक जमात के साथ खड़े हैं। हमें ये पता नहीं होता कि हुकूमत में हैं या हम अपोजिशन में हैं, हम PMLN में हैं। हमारा नज़रिया ये है कि हम PMLN में हैं, जो मर्जी हालात हो जाए हम PMLN। आपने बहुत अच्छी बात की है कि नज़रियाती वर्कर को ये देनी चाहिए, उनको इज़्ज़त की ज़रूरत होती है ना, कुछ नहीं लेना होता है लेकिन वर्कर एक इज़्ज़त मांगता है। तो एक जो नाराज़ लोग हैं उनको मैंने मलक इब्रार साहब मेरी बात हुई इस सिलसिले में 2-3 दफ़ा मीटिंग हुई है इसलिए
اور ابھی لاسٹ پہ بھی ان سے کہا گیا کہ یہ جو ناراض لوگ ہیں پاکستان مسلم لیگ ان کا ایسا رہے اور ہیں بھی صحیح ابھی بھی ہیں، لیکن ان کے کوئی تفضات ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں ایک کمیٹی بنا دوں گا، اس کی ایک کمیٹی بناؤں گا اور وارڈ سطح پہ، اور اس کے جو لوگ ہیں بیٹھ کے اس سلسلے میں آپ کیا ملک صاحب کو میسج ہونا چاہیے؟ ملک صاحب کو میں میسج، ملک ابرار صاحب ہمارے ایک وہ ڈویژنل صدر ہیں، ملک ابرار صاحب ڈویژنل صدر بھی ہیں اور اس کانسٹیٹیوشن کے MNA بھی ہیں، ان کو ہر ووٹر سپورٹر کا اچھا پتہ ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ملک جمشید صاحب اس کانسٹیٹیوشنسی میں رہتے ہیں، PP 14 میں رہتے ہیں، NA 8 میں رہتے ہیں، وارڈ 5 میں رہتے ہیں، تو ان کا کتنا ہولڈ ہے، لیکن ان کو ہم مشورہ تو تب دیں نا کہ ان کو پتہ نہ ہو، ان کا فٹ ورک ڈور ٹو ڈور رہا ہے، ان کا فٹ ورک گلی ٹو گلی رہا ہے، وہ ہر گلی میں گئے ہیں، ہر دروازے پہ وہ گئے ہیں، انہوں نے ووٹ مانگا ہے، ان کو ووٹ پول بھی ہوا ہے، بڑی بھاری چیز سے جیتتے رہے، ان کو سب کا پتہ ہے، وہ سب بندے کو بائی فیس جانتے ہیں اور بائی نیم جانتے ہیں، لیکن اب بات یہ ہے کہ اگر یہ کوئی تحفظات ہیں دل کے تو اس کا ڈیسیجن تو ملک ابرار صاحب ہی لے گا، اور میں ان سے گزارش کروں گا کہ بالکل وہ کرے، جن لوگوں کے تحفظات ہیں ان کو اپنے پاس بلائیں، ان سے پوچھیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ دیکھیں اگر آپ ایک جماعت ہے PP 14 ہے، اس میں سینئر نائب صدر آپ 10 بنا دیتے ہیں تو کیا ہوگا؟ میری تو تجویز یہ ہے، یہ میری تجویز ہرگز یہ تجویز نہیں ہے کہ عدنان ڈار کو جوائنٹ سیکرٹری بنایا ہوا ہے، آپ کو بھی جوائنٹ سیکرٹری بنا دیا، 10 اگر جوائنٹ سیکرٹری ہے تو کیا فرق پڑ گیا؟ اگر مجھے سینئر نائب صدر بنایا ہوا ہے تو اگر آپ کو بھی سینئر نائب صدر اور 10 لوگ اور سینئر نائب صدر بنا دیں، کون سی ڈاکٹر صاحب مراد ہے اس میں؟ جس میں جو ہے نا اصل میں کام کرنا ہے، کام جو کام کرے گا، جو کام بندہ کام کرے گا، بالکل اس عہدہ سے لے مضبوط ہوتی ہے، عہدہ لے کے عدنان صاحب جو بندہ کام کرے گا وہ پارٹی میں رہے گا، لیکن یہ پارٹی عہدہ بھی رہے گا، اگر وہ کام نہیں کرے گا تو پھر فارغ ہے۔ کوئی شاید جتنے عہدے دیں گے نا پارٹی کا ایک نام امیج بہتر ہوگا، بہتر پارٹی مضبوط ہوگی، لوگ تو چلو مضبوط کیا ہونا تو انہیں عزت مل جائے گی، وہ سر نوٹیفکیشن میری آپ نے میری MNA سے ابھی انشاءاللہ تعالیٰ میں کوئی میری کمٹمنٹس تھی، میں انشاءاللہ ابھی ان سے ملنے والا ہوں، آج کل میں اسی سلسلے میں انشاءاللہ میں ملوں گا اور ان سے گزارش کروں گا کہ دیکھیں جی یہ اگر آپ PP اتنا بڑا علاقہ ہے، کانسٹیٹوینسی بڑی ہے، تو اس میں PP 14 کے اگر سینئر نائب صدر ہو جاتے ہیں 10 یا 8 ہو جاتے ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے جی؟ اسی طرح اگر نائب صدر 10 ہو جاتے ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے جی؟ سینئر نائب صدر ہو جاتے ہیں جی، جوائنٹ سیکرٹری ہے، جنرل سیکرٹری ٹھیک ہو سکتا ہے تو ٹھیک ہے، اس کے آگے جوائنٹ سیکرٹری بنا دیا جا سکتے ہیں، تو یہ ہو سکتا ہے ڈاکٹر صاحب، اس میں کوئی بات نہیں، یہ انشاءاللہ اس پہ بالکل غور کر ناراض ہے نا جی، ان کو راضی کریں گے جی، ان ہاں، کی ان کو راضی ناراضگیاں کرنا چاہیے، دور کریں بالکل اور ان کے پاس جائیں، چل کے جائیں، آپ بطور سینئر نائب صدر آپ جائیں ملک صاحب کے پاس، کتنا ٹائم ہے اس حوالے سے میری چودھری اسامہ صاحب سے بھی بات ہوئی تھی، ان سے بھی میں نے کہا تھا کہ آپ ٹائم نکالیں تو جو ناراض ارکان ہیں ان سے ایک تو ملاقات کریں، اور جو ہمارے کچھ نئے بھی آنا چاہتے ہیں تو اس حوالے سے کوئی ترتیب بناتے، تو چودھری اسامہ صاحب نے کہا تھا کہ میری دیکھنا ہماری وارڈ 5 کے لیے گزارش یہ ہے کہ وارڈ 5 کے پاس وارڈ 5 کی جو مزید لوگ آنا چاہتے ہیں اور وہ کام کرنا چاہتے ہیں، اس کی لسٹیں ملک عمران کے پاس پہنچ گئی ہیں، کچھ لوگ اور دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، کہ وہ دیں جی، جو ان کو ان کے ساتھ پہلے ادھر ڈسکشن ہو جائے گی، ڈسکشن ہو جانی چاہیے تھی پہلے، نوٹیفکیشن ہونے سے پہلے، یہ نوٹیفکیشن 2021 میں ہو چکے تھے، اب وہ ان کو رد و بدل نہیں کیا جا سکتا، انیشل ہو گیا سب کچھ، اب یہی ہے کہ جو لوگ اور آنا چاہتے ہیں میں تو کہوں گا کہ ہم بھی اضافہ کروائیں گے، ہم بھی کوشش کریں گے دن رات اور تجویز دیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جماعت کو مضبوط کرنا ہے ہم نے شب آپ ایک پہلے نائب صدر تھے، اب بن گئے آپ سینئر نائب صدر PP 14، اب وارڈ 5 سے نہیں آپ پورے PP 14 کے سینئر نائب صدر ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کے جو بھی معاملات ہیں پارٹی کے، ٹھیک ہے، یہ ورکر کے ہیں، اینی تھنگ کوئی بھی ہیں، ووٹ کے ہیں، کچھ بھی ہے، لیکن یہ ووٹ نہیں بننے کوئی مسائل ہیں لوگوں کی، تو یہ آپ کا حل کرنا میرا خیال ذمہ داری بھی اور فرض بھی ہے نا ڈاکٹر صاحب۔ ڈیلی آپ دیکھیں نا، میری ایک روٹین ہے، میرے پاس وارڈ 5 کی لسٹیں مکمل موجود ہیں، ابھی ہماری جو میٹنگ ہوگی رشید خان کے اندر ہوگی، ہمارا جو PP 14 کا صدر ہے وہ رشید خان ہے، اس نے ابھی میٹنگ بلانی ہے، وہ میٹنگ بلائے گا، جب مکمل ہو جائے گی تنظیم سازی وہ سب میٹنگ کو بلائے گا، اس وقت وہ اپنا لائے عمل دے گا، اس وقت ہم نے اپنی لسٹیں بھی بنائی ہیں کہ ہمیں کیا کیا ہماری ترجیحات ہیں، کارکنوں کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے، وہ ہم نے بالکل کیا ہوا ہے، اس کے لیے ہم سوال و جواب بھی کریں گے اور ان سے ترجیحات لیں گے، جو وہ ہمیں ترجیحات دیں گے اس میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم ودن ون منتھ مکمل کریں گے۔ جی بالکل چوہدری صاحب شکریہ، آپ نے بہت اچھے جوابات دیے اور تمام جو تفصیلات تھے تقریباً ان کو دور کرنے کی کوشش کی، تو اسی پر ابھی ہم پروگرام کا اختتام کریں گے، دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام آخر پہ میری یہ گزارش ہے آپ کے میڈیا کے توسط سے میں اپنے تمام کارکنوں کو گزارش کر